أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله رب العزة کا ارشاد مبارک ہے: اے ایمان والوں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ اختیار کرو، اس کی بارگاہ میں توبہ کرو. توبہ نصوحہ، نصیحت والی توبہ، خالص توبہ. عنقریب تمہارا رب، تمہارا پروردگار، تمہارا پالنہار، تمہاری پرورش کرنے والا تمہارے گناہوں کو تم سے دور فرما دے گا، گناہوں کو میٹ دے گا اور تم کو ایسے باغات میں داخل فرمائے گا. وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ، جن باغات کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. رب تبارک و تعالی یہ وعدہ ان بندوں سے فرما رہا ہے جو بندے اس کی بارگاہ میں سچی توبہ اختیار کرتے ہیں. توبہ نصوح، سچی توبہ کیا ہے؟ یوں تو توبہ کے جو معنی ہیں، توبہ کے معنی پلٹنے کے ہیں، رجوع کرنے کے ہیں. توبہ کرنے والا بندہ توبہ کرتا ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے. تو دراصل یہ رب العالمین کی بارگاہ کی طرف پلٹ کر آ رہا ہے. پلٹ کر آ رہا ہے اس کا مطلب کہ وہ تھا یہیں کا، گیا کہیں اور تھا. پلٹنا اسی کو کہتے ہیں. میں گھر کی طرف پلٹ کر آ رہا ہوں بولتے ہیں. جی، آپ کی اپنی منزل کی طرف پلٹ کر آنا، وہ پلٹ کر آنا ہوتا ہے. ورنہ کسی مقام پر جانا ہوتا ہے تو میں فلاں مقام پر جا رہا ہوں ہوتا ہے، فلاں مقام سے فلاں مقام کی طرف جا رہا ہوں، پھر وہاں سے فلاں مقام کی طرف جاؤں گا. تو یہ جاؤں گا جاؤں گا چلتا رہے گا. اپنی منزل اور اپنے ٹھکانے کی طرف جب آنے کی بات آتی ہے تو پلٹنے کا لفظ استعمال ہوتا ہے. پھر وہاں سے میں پھر اپنے گھر کی طرف پلٹ کر آؤں گا. اپنی منزل کی طرف پلٹنے کو پلٹنا کہتے ہیں. اللہ اکبر، یہ توبہ بھی کیا ہے؟ پلٹ کر آنا ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کرنا، توبہ کرو یا توبہ کرنے کا جو حکم ہے، دراصل یہ منزل ہماری اپنی حقیقی منزل، ہمارا اپنا ٹھکانہ، ہمارا اپنا جو مقام ہے وہ رب کی بارگاہ میں ہی پڑے رہنا ہے. اس کی بارگاہ کے، اس کی چوکھٹ پہ ہی پڑے رہنا، اس کی بارگاہ پہ ہی پڑے رہنا ہے، اس کے در پر پڑے رہنا، وہی ہمارا اپنا مقام ہے، اپنی منزل ہے، اپنا ٹھکانہ ہے. اگر یہاں سے ہم کہیں اور چلے گئے تو پھر یہ کوئی اور جگہ ہے. جی، کوئی اور جگہ ہے. وہ آپ کی، ہماری منزل، ہمارا آپ کا ٹھکانہ،
اور ہمارا اور آپ کا مقام نہیں ہو سکتا. ہمارا مقام، ہماری اپنی منزل، ہمارا اپنا ٹھکانہ رب کی بارگاہ ہے، رب کا در ہے، رب کی چوکھٹ ہے. اب اس چوکھٹ سے جو دور چلا گیا، اس در سے جو دور چلا گیا، اس مقام سے جو کہیں اور چلا گیا، اس کو کہا جاتا ہے پلٹ آ اپنے مقام کی طرف، پلٹ آ لوٹ آ اپنے ٹھکانے کی طرف، پلٹ آ لوٹ آ اپنے مقام کی طرف. یہ تو رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان بندوں کو جو رب کی بارگاہ سے کہیں اور چلے گئے، رب کی بارگاہ ان کا اپنا ٹھکانہ تھا، ان کا اپنا مقام تھا، یہاں سے کہیں اور چلے گئے، تو خود وہ رب کریم اپنے بندوں کو حکم فرماتا ہے کہ بندو کہاں جائے، کہاں گئے ہو، واپس آؤ، پلٹ آؤ، توبو اللہ، بندو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرو، اللہ کی بارگاہ میں پلٹ آؤ. پلٹ آنے کا حکم فرماتا ہے. یہ پلٹ آنے میں اس رب کریم اور رب غنی کا کوئی، اس کا فائدہ اور اس کا کوئی مفاد نہیں اس کے اندر. پلٹ آنے میں تمہارا اپنا مفاد ہے، پلٹ آنے میں تمہارا اپنا فائدہ ہے، پلٹ آنے میں تمہاری اپنی عزت ہے، پلٹ آنے میں تمہاری اپنی حرمت ہے، پلٹ آنے میں تمہارا اپنا وقار ہے. پلٹ آ جاؤ، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پلٹ آؤ. توبو اللہ، رب کریم فرماتا ہے توبہ کرو. ہم اپنی زبان میں بھی، اردو زبان میں بھی توبہ کو توبہ کا ہی لفظ استعمال کرتے ہیں، معنی اس کے جو ہے یقینی طور پر، توبہ عربی لفظ ہے، تاب یتوب توبتن عربی لفظ ہے. ہم توبہ کرو استعمال کر لیے، عربی کا لفظ استعمال ہو جاتا ہے. بہت سارے اور بھی دیگر الفاظ جیسے استعمال ہوتے، لیکن اس کے معنی اردو زبان میں جو ہوتے ہیں، لفظی جو معنی ہوتے ہیں، وہ رجوع کے معنی ہوتے ہیں. توبہ کرو یعنی رجوع کرو، پلٹ آؤ. رب العالمین اپنے بندوں کو حکم فرماتا، رب اپنے بندوں سے بے پناہ محبت فرماتا ہے، اپنے بندوں پر انتہائی مہربان، بہت زیادہ مہربان ہے، بہت رحم فرمانے والا ہے، بہت رأفت اور نرمی فرمانے والا ہے بندوں کے ساتھ، جس نے اپنی صفات رؤوف بیان فرمائی ہے، انتہائی نرمی کرنے والا، رؤوف رحیم ہے، بہت رحم کرنے والا، رحمان ہے، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، ودود ہے، بہت چاہنے والا ہے، مودت سے ہے ودود، ودن محبت، ودود ہے وہ، بہت محبت کرنے والا ہے. یہ پروردگار اپنے مخلوق سے، اپنے بندوں سے محبت فرماتا ہے. اس کی یہ صفات اللہ رب العالمین کی، جو رحمت والی صفات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اللہ اکبر، آپ وہ پڑھیں گے تو اپنے رحمت، اپنے رب کی رحمت کے آپ وارے نیارے چلے جائیں گے. کتنا کریم ہے، کتنا کرم فرمانے والا رب ہے، رب العالمین، رب پرورش کرنے والا. ایک صفت ربوبیت کے اندر کئی ایک صفات اس کے اندر آ جاتی ہیں. صفت ربوبیت کے اندر رب ہے، پروردگار، پرورش کرنے والا ہے. پرورش کرنے والا ہے تو پرورش کرنے کے لیے جن صفات، جو صفات درکار ہوتی ہیں، وہ صفات ملاحظہ فرمایا، کیا کیا صفات ہوتی ہیں پرورش کرنے کے لیے. جاننے والا ہونا ضروری ہے، سننے والا ہونا، سامنے والا اپنی حاجت پکارے، ضرورت پکارے، تو پرورش کرنے کا دعویٰ کرنے والا خود سننے کی صلاحیت نہیں رکھتا، اس کی حاجت مند، ضرورت مند کہیں اور سے پکار رہا اور یہ سننے سے عاجز ہے، تو کیا خاک پرورش کرنے کا دعویٰ کرنے والا کیا خاک پرورش کر سکتا ہے. رب سننے والا، کہیں سے، کسی مقام سے بھی، کسی بھی وقت،
پکارنے والا، ضرورت مند اپنی ضرورت میں پکارے، وہ پرورش کرنے والا اس کی پکار سنتا ہے، وہ نہ بھی پکارے ضرورت مند ہے، وہ حاجت مند ہے، اس کی یہ ضرورت ہے تو پرورش کرنے والا وہ جانتا ہے اس کی یہ ضرورت ہے، یہ اس کی حاجت ہے، یہ علم بھی اس کو ہونا. بہت ساری صفات ایک ربوبیت کے لیے، صفت ربوبیت کے لیے پرورش کرنے والا. تو رب تبارک و تعالیٰ کی غرض کے رحمت والی جو صفات ہے اللہ رب العالمین کی، وہ صفات اللہ اکبر، بندوں پر کتنا مشفق، کتنا مہربان وہ پاک پروردگار، اس کی غضب والی صفات بھی ہیں، قہار بھی ہے وہ، جبار بھی ہے، منتقم بھی ہے وہ پروردگار. صفات دونوں طرح کی ہے. لیکن یہ بات اپنی جگہ طے ہے، وہ پاک پروردگار کا خود فرمان ہے، اس کا خود ارشاد ہے. حدیث قدسی، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، ان رحمتی غلبت علی غضبی، بے شک میری رحمت میرے غضب پر غالب آ گئی ہے. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ غضبناک بھی ہوتا ہے، غضب والی صفات بھی ہیں، لیکن اس نے اپنی رحمت کو اپنے غضب پر غالب فرما دیا. اللہ کی رحمت خود رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت اور اپنے اختیار سے، اپنے ارادے سے، وہ پاک پروردگار اس نے اپنی رحمت کو اپنے غضب پر غالب فرما دیا. تو اللہ کی رحمت غالب ہے اس کے غضب پر، اسی کا تقاضا ہے. ورنہ بندہ وہ رب کی بارگاہ سے کہیں دور جا پڑا، اپنا خسارہ، اپنا گھاٹا، اپنا نقصان کر رہا، اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا، گھاٹا نقصان خسارہ بندے کا ہے، لیکن اس کی رحمت متقاضی ہے اس بات کی کہ بندے کو واپس بلا لے، بندے کو روکے، جا چکا بندے کو واپس بلا لے، واپس بلا لے. بس اسی رحمت کا تقاضا ہے کہ اس پاک پروردگار نے جا بجا کلام پاک میں، قرآن مقدس میں اپنے بندوں کو توبہ کا حکم فرمایا، مغفرت طلب کرنے کا حکم فرمایا، استغفار کا حکم فرمایا، استغفرو ربکم واستغفروہ، اپنے رب سے تم مغفرت طلب کرو. حکم استغفار قرآن کریم میں جا بجا ملتا ہے، مغفرت طلب کر لو تم اپنے رب سے، وہ راضی ہو جائے گا، وہ رحم فرما دے گا، واپس تمہیں اپنی بارگاہ میں تمہیں واپس پھر سے قبول کر لے گا. اللہ الصمد. توبہ کا حکم فرمایا، وہی رحمت متقاضی ہے، اس کی رحمت کا تقاضا، تقاضۂ رحمت رب تبارک و تعالیٰ کی کہ اس پاک پروردگار نے توبہ کا حکم فرمایا، بندو توبہ کرو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، پلٹ آ جاؤ، کہاں جا چکے ہو، کدھر جا چکے ہو، تمہارا اپنا مقام، تمہارا اپنا ٹھکانہ، تمہاری اپنی منزل کو چھوڑ کر تم کہاں گئے ہو، آ جاؤ، واپس آ جاؤ اپنے رب کی بارگاہ میں، جو تمہارا اپنا ٹھکانہ، تمہاری اپنی منزل، تمہاری اپنی عافیت کی جگہ، تمہارے اپنے امن کی جگہ، تمہارے اپنے لیے رحمت کی جگہ ہے یہ، واپس آ جاؤ اپنے مقام پر. پلٹ آنے کا حکم، توبو، اس کے معنی یہی ہے توبہ کے، پلٹ آ جاؤ. توبہ کرنا اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں تو اس مفہوم کو ذہن میں رکھیں، توبہ کر رہے ہیں، اے اللہ میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، اے پروردگار میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، یہ لفظ کا استعمال ہوتا ہے.
تو اس معنی اس مفہوم کو سمجھتے ہوئے مولا میں تیری بارگاہ میں واپس آ جاتا ہوں، تیری پناہ میں میں واپس آ رہا ہوں، واپس آ چکا ہوں، واپس آ رہا ہوں مولا، واپس آتا ہوں مولا، آتا ہوں واپس، کہاں پر واپس آنے کی بات، توبہ کا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے تو اس کے معنی و مفہوم کو سمجھا جائے، مولا تیری بارگاہ میں میں توبہ کرتا ہوں، یہ ہے اس کے معنی پلٹ آنے کے، توبہ کرنا، اردو میں توبہ استعمال بھی ہو تو مولا میں تیری بارگاہ میں پلٹ آتا ہوں، یہ الفاظ استعمال عمومی طور پر ہوتے نہیں، توبہ کے لیے توبہ ہی کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، لیکن ہمارے لیے چاہیے، ہمیں چاہیے اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کے معنی مفہوم اور اس کے ترجمے کو بھی سمجھیں، اس کا مطلب بھی سمجھیں، توبہ کا مطلب پلٹ آنے کے ہیں. وَأَتُوبُ إِلَيْهِ جو بولتے ہیں، أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ وَأَتُوبُ إِلَيْهِ، میں اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہوں اور اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، یعنی اس کی بارگاہ میں پلٹ آتا ہوں، یہ پلٹ آنے کی بات ہے. تو پلٹ آنے کے معنی مفہوم اس کے ترجمے اور اس کے مطلب کو ذہن میں رکھیں توبہ کے وقت میں. توبہ کا یہ لفظی معنی تھے پلٹنا، اور توبہ کے جو حقیقی معنی اور اس کا مفہوم، اس کی جو مراد ہے، توبہ سے مطلب کیا ہے، اس کے بھی یہی ہیں. ایک تو بندہ جو کہیں اور چلا گیا، جاتا کیسے بندے، بھائی جہاں تھا جو تھا، جو مقام، جو روٹین تھی وہ روٹین اس کی جاری ہے، یعنی دراصل بندہ کہیں اور جو چلا جاتا ہے وہ گناہوں کی وجہ سے چلا جاتا ہے، خود گناہ اسے ڈھکیلتے جاتے ہیں، گناہ اسے ڈھکیلتے جاتے ہیں، رب کی بارگاہ سے دور کرتے جاتے ہیں، رب کی بارگاہ سے دور کرتے جاتے ہیں. جو جو گناہ کرتا گیا وہ گناہ اس کو اس کے اپنے مقام سے، جو اللہ رب العالمین کی بارگاہ ہے، اس کے اپنے مقام سے اس کا کیا ہوا گناہ اس کو دور ڈھکیلتا جا رہا ہے، وہ ڈھکیلتا ڈھکیلتا وہ کہیں دور چلا گیا، اب بولتا ہے توبہ کرتا ہوں، یعنی وہ جو دور چلا گیا میں واپس آتا ہوں مولا، واپس آتا ہوں مولا، یعنی گناہوں کی وجہ سے میں جو دور چلا گیا تھا واپس آتا ہوں مولا، میرے آنے کو تو قبول کر لے، اپنا دامن رحمت کھول کر مجھے اپنے دامن رحمت میں لے لے. اللہ اکبر، یہ ہے گناہوں کی وجہ. اسی لیے دعائیں آپ کو جو ملتی ہیں، دعائیں آپ سنتے ہیں، جو معثور و منقول دعائیں ہیں، یہ اللہم انی اسألک الجنة وما قرب الیہا من قول وعمل، اسی طرح اللہم انا نعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول وعمل، اے اللہ میں تجھ سے جنت مانگتا ہوں اور وما قرب الیہا من قول وعمل، قول و عمل سے جو چیز، یعنی اپنے کام سے، اپنے کردار سے اور اپنی گفتگو سے، قول عمل، قول اپنی گفتگو، عمل اپنا کردار، مولا میں تجھ سے جنت بھی مانگتا ہوں اور جو کچھ گفتگو اور کردار سے جو چیز جنت کے قریب کر دے وہ بھی میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، یعنی ایسے عمل کا سوال کرتا ہوں اور ایسی گفتگو اور ایسی زبان کا سوال کرتا ہوں کہ زبان استعمال ہو تو، جب بھی استعمال ہو تو میں جنت کے قریب ہوتا جاؤں، اور مجھ سے جب بھی کچھ کام میں انجام دوں تو وہ کام مجھ کو جنت کے قریب کرتا جائے. وما قرب الیہا من قول وعمل، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور میں تجھ سے وہ ہر اس عمل کا سوال کرتا ہوں، چاہے زبان سے عمل ہو، چاہے اپنے کردار، اپنے عمل سے، اپنے بدن سے وہ عمل ہو، من قول و عمل، مولا وہ جنت کے قریب کرتا جائے، اس کا سوال کرتا ہوں. اسی طرح یہ جنت کے قریب کرنا، یعنی اللہ کی رضا کا مقام ہے، اللہ کے قریب کرنے کی بات ہے. وما قرب الیک، مولا تجھ سے جو قریب کر دے، یہ بات ہے،
جنت کے قریب کرتے ہیں یعنی اللہ کے قریب قربت ہے، اللہ کے جو مقرب ہوتے ہیں، اللہ کے جو قریب ہو جاتے ہیں، اللہ پاک انہیں جنت عطا فرماتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہونا یعنی وہ بندہ گویا جنت کے قریب ہو گیا. اللہ کی قربت بندے کو جنت کے قریب کرتی ہے. تو اللہ کے قریب ہو جائے بندہ جنت سے دور ہو جائے، معاذ اللہ، ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے. تو جنت کی قربت گویا اللہ کی قربت ہے. اسی طرح دعا کی جاتی ہے، اللہم انا نعوذ بکا من النار، اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں، میں تیری پناہ میں آتا ہوں جہنم سے، آگ سے. وما قرب الیہا من قول وعمل، اور مولا میں تیری پناہ میں آتا ہوں ہر اس عمل سے، زبان سے ہو یا عمل، ہر اس عمل سے، کردار سے ہو یا گفتار کا عمل ہو یا کردار کا عمل ہو، ہر اس عمل سے، ایسے عمل سے جو جہنم کے قریب کر دے، میں تیری پناہ میں آتا ہوں ایسے عمل سے. اللہم انا نعوذ بکا من النار وما قرب الیہا من قول وعمل، اس کے معنی یہی ہوں. تو بندہ دور ہوتا ہے، دور چلا جاتا ہے، تو وہی مقام پہ رہ رہا ہے، وہی اس کا اپنا گھر، وہی اپنی دکان، وہی اپنا بزنس اس کا. انہیں دور کہاں گیا، حیدرآباد میں پیدا ہوا، حیدرآباد میں ہی تھا، اپنے محلے میں جہاں تھا وہیں پر ہے، وہی مسجد، وہی دکان، وہی مکان، وہی آفس، وہی کہیں دور تو گیا نہیں ہے، وہیں رہتا ہے اپنی جگہ. لیکن یہ اس کے یہ معنوی اعتبار سے، جو مرنے کے بعد میں جس کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کہاں ہے، اس کا ٹھکانہ، جی کہاں تھا، کہاں سے کہاں چلا گیا، تو قول اور عمل اور کردار کی وجہ سے جاتا ہے. وما قرب الیہا من قول وعمل، اسی بات کو بتا رہا ہے، یعنی جنت کا قریب ہوتا جا رہا ہے یا جہنم کے قریب ہوتا جا رہا ہے. ہر دن انسان گزارتا، ہر دن کیا، ہر لمحہ گزارتا ہے، جی جو بھی اس کا اپنا وقت گزرتا ہے، وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ بندہ یا تو جنت کے قریب ہوتا جاتا ہے یا جہنم کے قریب ہوتا جاتا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے یا اللہ سے دور ہوتا جاتا ہے. جہنم کے قریب ہونا بولے تو اللہ سے دور ہونا ہے، اللہ سے دور ہونا ہے. نیکیوں کی توفیق حاصل ہوئی، اللہ نے کرم فرمایا، بندے نے جستجو کی، ارادہ کیا، اللہ پاک اس میں کامیابی عطا فرماتا ہے. اگر ارادہ پختہ ہو، عزم مصمم ہو، تو بڑے بڑے اعمال اور بڑی بڑی چیزیں اس کے لیے آسان ہو جاتی ہیں. وہ اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کسی بات کا اگر عزم کر لیتا ہے، حقیقتاً وہ اپنے اندر سے اس کا ارادہ اور سچے دل سے اس کا ارادہ کرنا، اللہ پاک آسانی فرماتا ہے. یہ توفیق ہوئی تو بندہ یقینی طور پر اللہ کے قریب ہوتا جاتا ہے. اللہ کے بھی اولیاء اللہ کے لیے، اللہ والوں کے لیے کیا استعمال ہوتا، بھئی اللہ کے بڑے مقرب بندے بولتے ہیں، یعنی اللہ کے بہت قریب ہیں نا بھائی، اللہ پاک کے بڑے قریب ہیں، اللہ کے مقرب بندے ہیں بولتے. بھائی وہی دنیا میں، وہی زمین پہ، وہی آسمان کے نیچے رہ رہے، اسی میں سے کھا رہے پی رہے ہیں، جو آپ بھی جس میں سے کھا رہے پی رہے، جس آب و ہوا میں آپ سانس لے رہے، اسی آب و ہوا میں وہ بھی سانس لے رہے. پھر آپ کدھر، پھر وہ آپ ہی میں سے ہو کر اللہ کے مقرب وہ کیسے بن گئے؟ تو پھر جواب تو یہی ہوگا کہ انہوں نے اللہ کو راضی کرنے کے کام کیے. ایسا کچھ کام ان کی زندگی میں نظر نہیں آتا جس کی وجہ سے اللہ پاک ناراض ہوتا ہے، جو کام ان کو اللہ سے دور کر دے، ایسے کام ان کی زندگی میں نظر نہیں آتے. تو ایسے ہی کام ان کی زندگی میں نظر آتے ہیں، کردار کے اعتبار سے دیکھو یا گفتار کے اعتبار سے، کہ جو کام بندے کو جنت کے قریب کرتے جائے اور بندے کو اللہ کے قریب کرتے جائے، تو نتیجتاً خود لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے بڑے مقرب بندے، یہ اللہ کے بڑے قریبی ہے. بھائی اللہ کے قریبی کا اندازہ ان کے کردار سے لگاتے ہیں، نہ کہ کہیں جا کے کہیں اوپر بڑھ جاتے انہوں آسمان میں. آپ کے اپنے، ہمارے اپنے درمیان میں رہتے ہیں، لیکن ہم خود نتیجتاً بولتے ہیں کہ اللہ کے بڑے مقرب بندے، اللہ کے بڑے قریبی بندے، ان کے گفتار اور ان کے کردار. وما قرب الیہا من قول وعمل کا معاملہ ہے. اللہ اکبر. تو بندہ جسے محرومی ہو جاتی ہے دنیا کی محبت میں، نفس کی خواہشات کا پیروکار بن جاتا ہے،
تو پھر وہ نفس کی خواہشات پر عمل پیرا ہوتا ہے، نفس ورغلاتا ہے، ان النفس لامارۃ بالسوء، بے شک جو نفس ہے عوام الناس کا، لوگوں کا جو نفس ہے، عوام الناس کا جو نفس ہے وہ برائیوں پر بہت اکسانے والا ہے، برائیوں کا بہت حکم دینے والا ہے۔ نفس حکم دیتا جاتا، اندر سے آرڈر جاری ہوتا، فوری طور پر امپلیمنٹ ہوتا جاتا ہے۔ اندر سے نفس کا آرڈر آیا، یہ کر دینا ہے، یہ نفس کا آرڈر آیا، کوئی فرض کو چھوڑ دو، نماز کو چھوڑ دو، نفس کا آرڈر آیا، فلاں گناہ فوری گناہ پہ امپلیمنٹ ہوتا جا رہا ہے، اندر سے آرڈرز، نفس کے آرڈرز آ رہے ہیں۔ ان النفس لامارۃ بالسوء، اللہ، ایک ہوتا حکم دینا، حکم دینے والا، لیکن اللہ پاک نے نفس کے تعلق سے اگر حکم دینے والا ہوتا تو آمیرۃ بالسوء فرماتا اللہ تعالی، نفس برائی کا حکم دینے والا نہیں، اللہ پاک نے حکم دینے والا نہیں فرمایا، فرمایا کہ نفس نہ صرف برائیوں کا حکم دینے والا ہے بلکہ برائیوں کا بہت حکم دینے والا ہے۔ امارا، یہ دراصل مبالغے کا صیغہ ہے، جیسا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے غفار استعمال ہوتا ہے، دیکھیں ستار استعمال ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت مبالغے کی صفت ہے، مبالغے کی صفت ہے، یعنی بہت بخشنے والا، ستار بہت چھپانے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ یعنی بندے گناہگار بندوں کو پر اللہ تعالیٰ اپنی چادر ستاریت ڈال کر گناہگار کو لوگوں سے چھپاتا ہے۔ کتنے گناہگار ہم میں ہوتے ہیں، ہم اور آپ کے کتنے گناہ ہوتے ہیں جس کا پتہ ہمیں ہی رہتا ہے، ہمارے رب کو ہوتا ہے، جی ساتھ میں رہنے والوں کو بھی پتہ نہیں ہوتا۔ یہ رب کی ستاریت ہے، بہت چھپانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ، تو بہت چھپانا، یہ مبالغہ بولتے ہیں اس کے اندر، معنی میں مبالغہ پایا جاتا ہے۔ چھپانے والا بولے تو ساتر ہوتا، ساتر چھپانے والا، بڑا یعنی ساتر لباس پہننا چاہیے، یعنی جسم کو جو چھپائے، یہ ہوتا ہے۔ غافر، بخشنے والا ہے، غافر الذنب اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، قابل التوب شدید العقاب، غافر الذنب ہے، یعنی گناہ کو بخشنے والا، اللہ تعالیٰ غافر بھی، اپنی صفت غافر بھی استعمال فرمایا، بخشنے والا ہے، اور پھر بہت بخشنے والا بھی ہے، غفار، بہت بخشنے والا ہے، یہ صفت مبالغہ ہے، بہت بخشنے والا۔ نفس کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے برائیوں کا حکم دینے والا نہیں فرمایا، ان النفس لامارۃ بالسوء فرمایا، وہی غفار کے وزن پر ہے، دیکھیے، یعنی بے شک نفس، جو انسان کو نفس لگا ہوا ہے، لامارۃ بالسوء، برائی کا بہت حکم دینے والا ہے نفس، تو بہت حکم دینے، یہ اندر سے حکم دیتا ہے برائیوں کا، اور پھر انسان اس پر امپلیمنٹ کرا، جو نفس کا غلام بن جاتا ہے، نفس کی مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جو نفس کی پیروکاری میں لگ جاتے ہیں، نفس کی پیروکاری کرنے لگتے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ نے اس کو جو بیان فرمایا قرآن مقدس میں، فرمایا افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، ہوا یہ نفس کو کہتے، یعنی اپنی خواہشات، فرمایا کہ کیا تم نے نہیں دیکھا اس شخص کو، افرأیت، کیا آپ نے ملاحظہ فرمایا نا اس شخص کو، من اتخذ الہہ ہوا، جو جس نے اپنا معبود، الہ، لا الہ پڑھتے دیکھیے ہم، لا الہ نہیں ہے کوئی معبود، من اتخذ الہہ، کیا آپ نے اس شخص کو ملاحظہ فرمایا نا جس نے اپنا معبود بنا لیا، کس کو، ہوا، اپنی خواہشات کو، اللہ اکبر، معبود بنا لیا، نہیں، معبود کی ہر بات مانی جاتی ہے، معبود کی ہر بات سنی جاتی ہے، ہر بات سنی جائے تو کس کی سنی جائے، تو اس کا جواب یہ کہ معبود کی سنی جائے، الہ کی سنی جائے، جو معبود ہوتا ہے اس کی ہر بات سنی جائے۔ جب الہ کی اور معبود کی ہر بات سنی جائے تو پھر جو خواہشات کی ہر بات سن رہا ہے، نفس کی ہر بات سن رہا ہے، تو گویا وہ اپنے نفس کو معبود بنا لیا ہے،
افرائیت من اتخذ الہہ ہوا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ بڑے تعجب کے ساتھ فرماتا ہے کہ تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا. یہ اندر آرڈر خواہشات ہیں, یہ خواہش وہ خواہش, اس میں حرام حلال کی تمیز ختم, جائز ناجائز کی تمیز ختم, بس خواہش آ گئی. خواہش ہے, نفس کا آرڈر ہے, نفس ورغلایا. من پسند بولتے ہیں لوگ, من پسند نہیں. اللہ اکبر, یہ من پسندی ہوتی ہے. من بولیے اس کو, نفس بولیے, خواہشات بولیے. جی اللہ رب العالمین کی, پروردگار کی مرضی کے خلاف, اس کے احکام کے خلاف, اس کی قانون شریعت کے خلاف اگر ہے تو پھر سراسر یہ شیطان کا دوسرا روپ نفس جو ہوتا ہے وہ ہے. من پسندی کی زندگی گزارنے کے لیے ہمیں نہیں بھیجا گیا, ہمیں تو رب پسندی کی زندگی گزارنا ہے. میرے رب کو پسند ہے یعنی نہیں, میرے من کو پسند آتی, میرے من پسند کا معاملہ ہے, من پسندی کی کے معاملات ہے. من پسندی کی زندگی گزارنا نہیں, رب پسندی کی زندگی گزارو گے تو پھر کامیاب باعزت و بامراد دنیا میں بھی رہو گے اور آخرت میں بھی باعزت و بامراد اور کامیاب ہو جاؤ. رب پسندی, رب جس زندگی کو پسند کرے, رب جس عمل کو پسند کرے, رب جس کام کو پسند کرے وہ کام ہے. وہ کام رب بندے کو رب کے قریب بھی کرتا جاتا ہے. جب اس کے خلاف میں جب بندہ من پسندی کہہ لیجئے, نفس پسندی کہہ لیجئے, جی یہ جب زندگی گزارتا ہے تو رب سے دور جا پڑتا ہے. رب سے جب جو دور جا پڑتا ہے تو یہ پھر توبہ, اللہ پاک کی رحمت ہے, بندے سے محبت فرماتا ہے, بڑی محبت فرماتا ہے. کیا اللہ کی محبت کے مقابلے میں کون ہے اس سے ایسی محبت کرنے والا بندے سے؟ کیا ماں باپ اس سے محبت کرے؟ ماں باپ کے دلوں میں بھی محبت کے جذبات پیدا کرنے والا بھی وہی پاک پروردگار ہے, وہی پاک پروردگار. ارے ماں باپ کو بھی بسا اوقات بہت سارے مقامات پہ ماں باپ بھی بے خبر ہوتے ہیں اولاد کے متعلق, لیکن وہ خبر رکھنے والا خبیر پروردگار, با خبر پروردگار, پوری خبر بھی رکھا ہوا اور اس کی حفاظت کا انتظام, اس کی پرورش کا انتظام, اس کی نگہداشت کا انتظام, اس کی نگہداشت کا انتظام, اس کی ضروریات کو پورا کرنے کا انتظام, وہ سب کچھ وہ کیا ہوا ہے. نہ ماں کو خبر ہے نہ باپ کو خبر. ماں کے پیٹ میں رہے وقت میں پرورش کرنے والا کون تھا؟ ماں کو کیا پتا ہے؟ 9 مہینے کا پیریڈ ماں خود بے خبر ہے, کون ہے, کیا ہے, کیسا ہے, صحیح سلامت ہے یا کچھ اور ہے. جی اللہ, وہ پاک پروردگار رحم, رحم مادر میں, ماں کے پیٹ میں آپ کا اپنا ٹھکانہ ماں کا رحم ہوتا ہے. 9 مہینے تک وہاں پرورش کیا. جی 9 دن کوئی بھوکا پیاسا رہ جائے کسی ایک چھوٹی سی جگہ تو کیا اچھے خاصے بڑے ہال میں بند کر کر ڈال دے, کوئی غذا کا انتظام نہیں, کوئی تو انسان رہ سکتا ہے؟ 9 مہینے تک آپ رہے, غذا کا انتظام وہاں پر آپ کے لیے برابر جاری رہا, پھر پرورش ہوتی رہی, پروسیس چلتا رہا ڈیولپمنٹ کا آپ کا. آپ 9 مہینے کے بعد جس شکل و صورت کے ساتھ, جس جسمانی جسے کے ساتھ دنیا میں پیدا ہوتے ہیں تو کیا 9 مہینے پہلے اسی جسے اور جسمانی کیفیت کے ساتھ, اسی شکل و صورت کے ساتھ آپ موجود تھے؟ نہیں, محض آپ ایک پانی کا قطرہ تھے. خلق من ماء مہین, ذلیل ترین پانی کے قطرے آپ سے پیدا کیا گیا ہے انسان. وہ ایک پانی کا قطرہ, منی کا قطرہ, اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے, اسی میں آپ کا وجود اللہ نے رکھا. پھر وہ ایک پانی کے قطرے سے اللہ تبارک و تعالی نے پھر ایک 9 مہینے کے پروسیس میں اللہ تبارک و تعالی نے کدھر سے کدھر پہنچا دیا ہے. وہ پانی کا قطرہ, منی کا قطرہ, وہ کدھر ایک مکمل, ایک انسانی ساخت والا,
بڑی حسین اپنے جسم کی گندگیوں پر ایک بہترین چمڑے کا لباس پہنا ہوا، آنکھیں، کان، ناک، لب، زبان، یہ سارے کے سارا جسم کا ایک نظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تشکیل دیا ہے. فی ای صورت ما شاء رکبک، فرما جس صورت میں چاہا پھر تجھ کو ترکیب دے دیا، تجھ کو جوڑ دیا ہے. وہ پاک پروردگار کتنا مہربان ہے، وہ پیدا ہونے کے بعد بھی کتنی غفلت میں مائیں رہتی ہیں، پرورش کا انتظام، حفاظت کا انتظام فرماتا ہے کہ راتوں میں کون ہے تمہاری نگہداشت کرنے والا، تمہاری حفاظت کرنے والا، تمہیں خود خبر نہیں ہوتی. راتوں میں جب تم نیند کی آغوش میں چلے جاتے ہو، کون کس کی نگرانی کرتا ہے، کون کس کی حفاظت کرتا ہے؟ وہی پاک پروردگار، وہی رحمان تو ہے، جس جو رحمان پروردگار تمہاری نگہداشت کرتا ہے، تمہاری حفاظت کرتا ہے، تمہاری نگرانی فرماتا ہے. اس کی رحمت ہے، وہ اس کی رحمت کا تقاضا ہے. بندہ اس کی نافرمانیاں کر کر کہیں دور چلا گیا، فرماتا ہے آ آ بندے پلٹا، اپنے رب کی بارگاہ میں پلٹا، اس مہربان پروردگار کی بارگاہ میں تو پلٹ آ جا، توبو اللہ، اللہ کی بارگاہ میں پلٹ آ جا. یہ ہے توبہ، توبہ اس کی رحمت ہے. نہیں جاتا جانے تو کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی ایسی محبت، رأفت اور مہربانی کا معاملہ نہیں ہے، تو پھر کیا سروکار ہے؟ اس کی رحمت ہے، بندے سے محبت فرماتا ہے، بندے کے ساتھ ودود ہے، محبت کا تعلق ہے اس کا. جس تعلق محبت کی بنا پر رب تبارک و تعالیٰ دور گئے ہوئے بندے کو بلاتا ہے. یہی تو فرماتا ہے یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم، جو گناہ گناہ گناہوں میں پڑا، رب کی بارگاہ سے دور جا پڑا، اس کی رحمت آواز دے رہی، آواز دے رہی ہے، اے انسان ما غرک بربک الکریم، بتا بتا تجھ کو تیرے کرم کرنے والے رب سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے. رب رب کریم ہے، کرم کرنے والے رب سے، تیرے اپنے کرم کرنے والے رب سے کس چیز میں کس چیز نے تجھ کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے. وہ کریم، وہ کرم کرنے والا، وہ رب رب ہے، پرورش کرنے والا پھر کریم ہے. الذی خلقک، جس نے تجھ کو پیدا کیا، فسواک، پھر تجھ کو برابر برابر بنایا ہے، آنکھ جہاں دینی تھی وہیں آنکھ دیا، آنکھ یہاں سے نکال کے یہاں نہیں لگا دیا. کیا کیفیت ہوتی، کوئی ایک نمونہ بن جاتا اگر کسی کی آنکھ یہاں ہو، پھر کیسا ڈراؤنی معلوم ہوتا. جو چیز جہاں لگانی تھی وہیں پس پاک پروردگار نے لگایا. الذی خلقک فسواک فعدلک، برابر برابر تجھ کو بنایا ہے. فی ای صورت ما شاء رکبک، پھر جس صورت میں چاہا تو اس کو جوڑ دیا اور ترکیب دے دیا ہے. اللہ، وہ کریم پروردگار، اس کی رحمت کا تقاضا ہے، توبہ کے لیے بندے کو پلٹا رہا ہے. آ جا بندے واپس اپنے رب کی بارگاہ، توبہ کر لے، سچی توبہ کر لے، تو وہ پاک پروردگار تیرے کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما دے گا. جب معاف فرماتا ہے وہ پروردگار، جانتے ہم اور آپ کہ بندے کا کیا ہوا اور عمل لکھ لیا جاتا ہے. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ، بے شک تم پر نگران فرشتے مقرر کر دیے گئے ہیں جو لکھنے والے ہیں، بڑے معزز و محترم ہیں. کرامن کاتبین، آنریبل رائٹرز، قابل احترام ہیں، کرامت و بزرگی والے لکھنے والے ہیں. نیکی کیا تو بھی لکھ لیا، برائی سرزد ہوئی تو بھی لکھ لی گئی ہے، لکھ لی گئی ہے. باضابطہ رجسٹرز تیار ہوتے، کل کے دن وہی رجسٹر ہمارے اپنے کیے کے جو جمع ہوئے ہیں وہی ہمارے ہاتھوں میں تھمائے جائیں گے، اور پھر کہا جائے گا اقرا کتابک، پڑھ لے اپنی کتاب، پڑھ لے اپنا نام اعمال، جو کچھ تو نے کیا ہے نا وہ سب اس میں ہے، پڑھ لے. ایک ایک وقت کے ساتھ، ٹائم کے ساتھ، جگہ کے ساتھ گناہ اس کے اندر لکھا ہوگا. اللہ اللہ، نیکی اس کے اندر لکھی ہوگی، کس وقت پہ کیا نیکی انجام دیا،
کس مقام پر کیا نیکی انجام دیا، وہ بھی لکھی بھی، یہ بھی لکھی بھی. توبہ کر لے بندے، جب وہ کریم فرماتا ہے خود توبہ کر لے، یکفر عنکم سیئاتکم، تم سے تمہارے گناہوں کو میٹ دے گا. توبہ تم صدق دل سے، سچے دل سے واپس پلٹا، مولا میں اب پلٹ آ گیا، اب نہیں جاؤں گا مولا، یہ ہے توبہ، اب میں یہاں سے نہیں جاؤں گا، یہ جذبے کے ساتھ میں، تو فرماتا ہے کہ میٹ دے گا وہ تجھ سے تورے گناہوں کو. وہ جہاں پہ جو لکھے گئے تھے گناہ نام اعمال میں، اللہ پاک وہ وہاں سے میٹ دیتا ہے. یمحو اللہ ما یشاء ویثبت، لوح محفوظ بھی تو اس کے پاس ہے، اس کے پاس ہے، جو چاہے میٹ دیتا ہے، جو چاہے باقی رکھتا ہے. وہ پاک پروردگار ہے، وہ نام اعمال سے گناہ میٹ دیتا ہے. لکھنے والے فرشتے وہ بھی بھلا دیے جاتے ہیں، وہ فرشتے جنہوں نے لکھا وہ بھی بھلا دیے جاتے ہیں، بندے نے فلاں فلاں گناہ کیا وہ بھلا دیتا. اور پھر گناہ جہاں پر ہی بندہ نیکی بھی جہاں پر کرے، وہ مقام بھی، وہ ذرات بھی، وہ مقام کے وہ جگہ اور وہ مقامات بھی اس کے اس نیکی پر گواہ بنیں گے، مولا اس نے یہ نیکی انجام دی. برائی کا بھی معاملہ اسی طرح سے، برائی انجام دیتا ہے، اس کی برائی پر وہ ذرات وہ مقام گواہ بن جاتا ہے. اللہ تبارک یکفر عنکم سیئاتکم، تم سچی توبہ کر لو اے بندو اللہ کی بارگاہ میں، تم سے وہ تمہارے گناہوں کو بیٹھ دے گا. تو جس مقام پر گناہ کیا تھا وہ گناہ اس گناہ پر وہ مقام بھی اس کا گواہ بن گیا تھا، کل قیامت کے دن وہ بھی گواہ میں حاضر ہوگا. اللہ تعالیٰ اس مقام کو بھی وہ گناہ بھلا دیتا ہے کہ اس نے وہاں پر گناہ کیا تھا، اللہ پاک بھلا دیتا ہے اس کو بھی. اللہ اکبر. پھر ہاتھ اس کے پاؤں اس کے خلاف میں گواہی دینے والے ہوتے ہیں نا، الیوم نختم، سورہ یاسین میں اللہ پاک فرماتا ہے ہم اس کے منہ پر مہر کر دیں گے، تو پھر ہم سے اس کے ہاتھ اور پاؤں گفتگو کریں گے، اس کے خلاف میں ہماری بارگاہ میں گواہی دیں گے، ہمارے اپنے ہاتھ ہمارے اپنے قدم ہمارے خلاف میں گواہی دیں گے. اللہ پاک جب بندہ توبہ کر کر اس کی بارگاہ میں رجوع کرتا ہے تو مولا تبارک و تعالی اس کے اعضائے جسمانی کو بھی اس کے گناہ بھلا دیتا ہے، ایسا میٹتا ہے پھر وہ گناہوں کو. پھر جب گناہ معاف فرما دیتا ہے تو پھر گناہ کی وجہ سے بندہ جہنم میں جاتا ہے. جی بندہ گناہ کی وجہ سے، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی یعنی انسان خاک کا پتلا ہے نا، مٹی سے بنا ہے، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. نوری بولے تو جنتی، ناری بولے تو جہنمی، نار جہنم کو بولتے ہیں، نہ جنتی ہے نہ جہنمی ہے، عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری ہے. یہ معاملہ جب گناہ مٹا دیے گئے تو پھر نیکیاں جو کیا ہے وہ باقی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، کہ اللہ پاک پھر ایسی جنتوں میں داخل فرما دے گا جن جنتوں کے نیچے نہریں بہتی. توبہ کر لو، اللہ کی بارگاہ میں رجوع کر لو، مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہمیں پکار رہی ہے کہ رب کی بارگاہ میں جو کچھ نافرمانیاں کر کر رب کی بارگاہ سے دور ہو چکے، واپس اس کی بارگاہ میں اطاعت و فرما برداری کے جذبے کے ساتھ، اس کی بندگی کے جذبے کے ساتھ اس کی بارگاہ میں پلٹ آنا ہے. مولا تبارک و تعالی ہم تمام کو توبہ نصوح کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ.